السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, خیر مقدم ہے آپ کا فدانہ نامے میں. آج کے اسٹوڈیو میں ہم شیخ المشائخ عارف باللہ عاشق مصطفیٰ شیخ العرب العجم حامی سنت ماہی بدعت شیخ طریقت رونق شریعت مطلع انوار سبحانی منبع اسرار سمدانی حاجی العرمین حضرت حاجی شاہ امداد اللہ مہاجر مکہ رحمہ اللہ علیہ کا ذکر خیر کر رہے ہیں. اس امید کے ساتھ آپ کو ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر ضرور کریں. حضرت امداد اللہ مہاجر مکی علیہ رحمۃ رضوان فارق النصب چشتی مشرف کے بزرگ تھے. 1859 میں آپ ہندوستان سے ہجرت کر کے مکہ معظمہ چلے گئے. بقیہ زندگی وہیں بسر کی, اس لیے مہاجر مکی کے لقب سے مشہور اور معروف ہیں. آپ کا شہرہ عرب و عجم میں ہے. کثیر مخلوق آپ سے فیضیاب ہوئی اور بالخصوص طبقۂ علماء نے آپ سے استفادہ کیا. حرم شریف میں درس مثنوی دیتے تھے, درس کے بعد لنگر سے حاضرین کا تواضع کرتے تھے. نظر و نیاز میلاد و قیام وغیرہ معمولات اہل سنت کے پابند تھے. حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی علیہ رحمۃ رضوان قدرتی طور پر میانہ قد مگر کچھ لمبائی مائل تھے. دبلا بدن, گندمی رنگ, بڑا سر, چوڑی پیشانی اور باریک اور لمبی آبرو, بڑی آنکھوں والے, شیریں زباں, بہت زیادہ محبت والے, ہنسمکھ اور ہر وقت حشاش بشاش رہنے والے, بہت کم سونے اور مختصر کھانے والی شخصیت تھے. حضرت مہاجر مکی علیہ رحمۃ رضوان سے اس وقت کے بعض نام نہاد علماء دیوبندی, نانوتوی, تھانوی وغیرہ جیسے خبیصوں نے جو حاجی صاحب سے رسمی طور پر بیعت ہوئے تھے اور عوام اہل سنت کو گمراہ کرنے کے لیے مدعی خلافت ہوئے, جب وہ آپ کی تعلیمات سے منحرف ہوئے تو آپ نے ان کی نظریات کی شدت سے تردید کی اور فیصلہ ہفت مسئلہ تحریر فرمایا. ان دیوبندی اور وہابیوں کی عجیب منطق ہے, جب ان سے کہا جاتا ہے کہ قبلہ حاجی صاحب کی تعلیمات تو یہ ہیں اور تم ان کو اپنا پیر و مرشد اور اپنے لیے خلافت کی مدعی بھی ہو تو امت میں اختلاف ختم کرو. ان دیوبندیوں کے سامنے جب فیصلہ ہفت مسئلہ کا ذکر کیا جاتا ہے, دیوبندی, وہابی, نانوتوی, تھانوی وغیرہ جیسے بدعقیدہ فیصلے یا ہفت مسئلہ سے بحث کرنے پر بچتے اور کتراتے ہیں. فیصلہ ہفت مسئلے میں حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی علیہ رحمۃ رضوان تحریر فرماتے ہیں کہ مشرب فقیر فقیر کا عمل یہ ہے کہ محفل مولود شریف یعنی میلاد میں شریک ہوتا ہوں, بلکہ ذریعہ برکات سمجھ کر ہر سال اس کا انعقاد کرتا ہوں اور قیام میں لطف و لذت پاتا ہوں. آپ کو کہیں سے فیصلہ ہفت مسئلہ مل جائے تو اس کو ضرور پڑھیں. اور ان وہابی دیوبندیوں کو جو نقشبندی مجددی نہ جانے کیا کیا بنے پھرتے ہیں اور اپنے آپ کو حضرت امداد اللہ مہاجر مکی سے جوڑتے ہیں, ان کے عقائد اور ان کے عملی عمل میں آپ واضح فرق محسوس کریں گے. حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی علیہ رحمۃ رضوان فیصلہ ہفت مسئلے کے علاوہ براہین قاطعہ کے جواب میں انوار ساتیہ در بیان مولود و فاتحہ مولانا عبدالسمیع راوپوری علیہ رحمۃ رضوان سے لکھوا کر شائع فرمائی. الغرض حضرت حاجی العرمین شیخ امداد اللہ مہاجر مکی علیہ رحمۃ رضوان کے عقائد و نظریات آپ کے ان ابیات سے واضح ہیں. یا رسول کبریا فریاد ہے, محمد مصطفیٰ فریاد ہے, آپ کی امداد ہو میرا یا نبی حال ابتر ہوا فریاد ہے, سخت مشکل میں پھنسا ہوں آج کل اے میرے مشکل کشا فریاد ہے. حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی علیہ رحمۃ رضوان کا اسم گرامی امداد اللہ اور آپ کے والد کا نام حافظ محمد امین اور دادا کا نام حافظ شیخ بڈا بن حافظ شیخ بلاقی علیہ رحمۃ رضوان ہے. آپ کے والدین نے آپ کا نام امداد حسین رکھا, عرفی نام امداد اللہ مہاجر مکی اور تاریخی نام ظفر احمد ہے اور آپ فاروق النصب ہیں. آپ کی ولادت باسعادت 22 صفر 1233 ہجری بمطابق 29 دسمبر 1817 عیسوی کو بروز پیر بمقام نانوتا ضلع سہارنپور انڈیا میں فی. حفظ قرآن اپنے گھر کے قریبی مکتب میں کیا اور فارسی کی ابتدائی کتب علامہ مملوک, مشکا شریف اور دیگر کتب حدیث اور مثنوی شریف مولانا قلندر بخش جلال آبادی سے پڑھیں. حسن حسین اور فقہ اکبر مولانا عبدالرحیم سے پڑھیں. آپ کا شمار اپنے وقت کے جید علماء و عرفا میں ہوتا تھا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اذن سے شیخ نور محمد چشتی جھنجانوی کے دست حق پرست پر سلسلے چشتیہ صابریہ میں بیعت ہوئے اور انہی سے خلافت حاصل ہوئی.
حضرت حاجی عبداللہ مہاجر مکی علیہ رحمۃ رضوان کے بے شمار خلفاء ہیں، جن میں سے حضرت شیخ الاسلام امام انوار اللہ فاروقی علیہ رحمۃ رضوان ایک نمایاں اور روشن نام ہے۔ حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی علیہ رحمۃ رضوان بروز بدھ 13 جمادی الثانی 1317 ہجری پب مطابق 18 اکتوبر 1899 عیسوی کو مکہ المکرمہ میں وصال فرما گئے۔ جنت المعلیٰ میں شیخ کروانی علیہ رحمۃ رضوان کے قریب مدفون ہیں۔ اللہ رب العزت آپ کی قبر انور میں رحمت انوار کی بارشیں نازل فرمائیں، اور آپ سے درخواست ہے کہ ویڈیو کیسی لگی آپ ہمیں کمنٹ باکس میں بتائیں، اور بدعقیدہ وہابیوں سے بچیں جو اپنے آپ کو حضرت امداد اللہ مہاجر مکی سے جوڑتے ہیں، ان کے افکار ان کے عقائد سے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں۔ السلام علیکم۔